बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। एक तरफ ईरान के ऊपर जंग मुसल्लत है, वो मामलात चल रहे हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की कशीदगी है। और ऐसे में ख़बर आती है कि कालादम TTP के सरबराह मुफ्ती नूर वली महसूद का पता चला लिया गया है कि वो काबुल में कहाँ पे छुपे हुए हैं या उनको कहाँ पे छुपाया गया है। इस ख़बर की हकीकत क्या है और इस ख़बर को फैलाने का मकसद क्या है, इस मामले पे बात करेंगे। और क्या वाकई नूर वली महसूद काबुल के अंदर ही मौजूद हैं या फिर वो कहीं और पे जो है वो सफ़र करके छुपे हुए हैं। इन सारी तफसीलात के हवाले से बात करेंगे। और दूसरा ताज़ा तरीन सूरत हाल यह है कि जब मैं इस वक्त आपसे बात कर रहा हूँ, बाजवड़ के इलाके वाड़ा मामुंद, गाँव शकरो और स्पेरे, ये इलाके हैं। यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस और मिलिटेंट्स के माबैन झड़पें हो रही हैं। इसी तरह जो कबायली ज़िला है पेशावर के साथ मुतसिल खैबर, यहाँ बाड़ा के मकाम पर भी मिलिटेंट्स और पाकिस्तानी फोर्सेस के माबैन झड़पों की इतलात हैं। एक फायरिंग का वाक़या हुआ, नायब सूबेदार उसमें ज़ख्मी हुए हैं। तोरखम बार्डर को एक बार फिर बंद कर दिया गया है। आर्जी तौर पर इसको खोला गया था वो अफ़गान महाजरीन जो जाना चाह रहे थे अपने वतन वापस उसके लिए, और फिर अब दोबारा से इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूरत हाल कशीदा है। और जो लोग वतन वापस जाना चाह रहे थे, अचानक से जब उनको बताया गया कि जनाब तुरखम बार्डर को एक बार फिर बंद कर दिया गया है, तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि उन लोगों को या जो वो लोग हैं, बूढ़े हैं, बच्चे हैं, ख़वातीन हैं, वो किस कदर मुश्किल सूरत हाल से दो चार होंगे। लेकिन कल ये देखा गया कि ज़्यादातर वो लोग थे कि जो इंडिविजुअल्स थे, जो ज़्यादातर फैमिलीज़ के साथ नहीं थे, जो फंसे हुए थे, जाना चाह रहे थे अफ़गानिस्तान वापस। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं अफ़गान महाजरीन में कि जिन्होंने ईद उल फ़ितर गुज़ारनी थी, रमज़ानुल मुबारक गुज़ारना था पाकिस्तान के अंदर, और वो पूरी तरह ये इरादा किए हुए थे कि जी अब वो पाकिस्तान छोड़ जाएंगे, अपने वतन वापस चले जाएंगे। ये बहुत सारे लोग अब इंतज़ार में हैं कि कब सूरत हाल ठीक होती है, नॉर्मल होती है, क्योंकि लोग ये भी रिस्क नहीं ले सकते कि वो ट्रकों का किराया अदा करें, गाड़ियों में सामान अपना पैक करें, घंटों का सफ़र करें, और उनके साथ ख़वातीन भी हों, बच्चे हों, बूढ़े हों, और उनके साथ बीमार हों, हामला ख़वातीन हों। तो जब घंटों सफ़र वो करते हैं और फिर जब उनको अचानक से पता चलता है कि तुरखम सरहद जो है ये खुला नहीं है, इसको बंद कर दिया गया है, तो फिर ज़ाहिर है कि इनको बहुत ज़्यादा मुश्किल सूरत हाल का सामना होता है। अब जो ख़बरें आ रही हैं बाजोड़ से और खैबर से, ज़ाहिर है कि तशवीशनाक सूरत हाल है। और इससे ये भी पता चलता है कि मिलिटेंट्स मौजूद हैं। लोए मामुंद और वाड़ा मामुंद, बाजोड़ के ये इलाके हैं कि जहाँ पे पहले भी मिलिटेंट्स के ख़िलाफ़ ऑपरेशन हुए हैं, लोगों ने नकल मकानी भी की थी। और कुछ इत्तलात ऐसी आ रही हैं मुख्तलिफ़ कबायली इलाकों से, ख़ुसूसन वज़ीरिस्तान से, जनूबी वज़ीरिस्तान से, कि वहाँ पे सरहदी मकामात के जो लोग हैं उन्होंने नकल मकानी का सिलसिला शुरू कर दिया है। और ये भी बताया जा रहा है कि सूरत हाल जो है वो काफ़ी तशवीशनाक है, या वहाँ पे कोई लिमिटेड कार्रवाई का इम्कान है। इससे पहले कि मैं नूर वली महसूद वाले मामले पे बात करूं, जो सूरत हाल इस वक्त हम देख रहे हैं, अमन के लिए लोग तरस रहे हैं। अब बन्नू में एक जो अमन मार्च के हवाले से बताया गया था कि जी वहाँ पे कोई अमन मार्च होगा, और आज की तारीख़ बताई गई थी 27 मार्च जुमे का दिन। लेकिन ये मार्च जो है ये पूरी तरह कामयाब नहीं हो सका। एक अमन मार्च वो था कि जो कुछ अर्सा पहले हुआ था, 5 लाख के लगभग लोग निकले थे और बन्नू की सड़कों पे तिल धरने की जगह नहीं थी। लेकिन आज का जो अमन मार्च था जुमे के दिन का, वो पूरी तरह रंग नहीं जमा सका। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ज़ाहिर है कि यही है कि लोग सहमे हुए हैं, लोग डरे हुए हैं, और इसके बाद जो फिर कार्रवाइयाँ होती हैं, और फिर जिस तरीके से हमने सूरत हाल बन्नू में देखी, बन्नू अमन मार्च के बाद देखा, तो फिर लोग अब आगे नहीं बढ़ रहे हैं। मुतालबा उनका क्या होता है कि अमन कायम किया जाए। अच्छा, ये जो हुआ अमन मार्च की क़यादत जमात इस्लामी के जो खैबर पख्तूनख्वा जनूबी के अमीर हैं प्रोफेसर इब्राहीम, ANP के बाज़ मोहम्मद ख़ान, डॉक्टर पीर साहिब ज़मान, मलक यूसुफ़ुल्लाह ख़ान, साबिक़ मेयर इरफ़ान दुरानी, मलक रज़ा ख़ान, ज़फ़र हयात ख़ान, और बाकी जो अंजुमन ताजरान के रहनुमा हैं ये मौजूद थे। वकला जो रहनुमा हैं ये मौजूद थे। लेकिन इसमें मुझे नहीं नज़र आया कि कहीं
کوئی MPA کوئی MNA بھی اس امن مارچ میں شریک ہو۔ کیا یہ منتخب ممبران اسمبلی جو ہیں، جو منتخب ہونے کے بعد سرکاری مراد بھی لیتے ہیں، حکومتی مراد بھی لیتے ہیں، لیکن ایسے موقع پر وہ نظر نہیں آتے، اپنے قریبی رشتہ داروں کو بیچ کر یہ خانہ پوری کرتے ہیں؟ کہاں ہیں وہ منتخب ممبران اسمبلی کہ جو دعوے بہت کرتے ہیں، اسمبلی میں بڑی لمبی لمبی تقریریں بھی کرتے ہیں، اور بنو کے MPs کی تو بالکل خیر خیریت ہے، وہ تو لمبی لمبی تقریریں بھی نہیں کر سکتے۔ تو یہ صورتحال جو ہے کافی تشویشناک ہے، اور یہ لکی گیٹ سے یہ لوگوں نے مارچ کیا، سینکڑوں کی تعداد تھی، 500-600 کی تعداد تھی، اور یہ پریٹی گیٹ جا کے اختتام پذیر ہو گیا۔ یہ اتنا بڑا مظاہرہ نہیں تھا۔ پھر اعلان کیا گیا ہے کہ 2 اپریل کو دوبارہ سے بنو میں امن مارچ ہوگا اور بدامنی کے خلاف ہوگا۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ گڈ اور بیڈ طالبان کی تخصیص جو ہے یہ ختم کی جائے، اور غیر قانونی جو FIRs کا اندراج ہوا ہے لوگوں کے خلاف، وہ سلسلہ ختم کیا جائے اور بنو میں امن قائم کیا جائے۔ اور تمام اس حوالے سے جو ان کے مطالبات ہیں، یہ جب 2 اپریل کو کہیں اور جب یہ شاندار مظاہرہ کریں گے تو ان کے مطالبات بھی دہرائیں گے۔ مزید میں آپ کے سامنے اس کی تفصیل بھی رکھوں گا۔ خبر یہ بتائی جا رہی ہے کہ جناب کابل میں جو پاکستانی ملیٹنٹ گروپس کے جو سربراہان ہیں ان کو چھپایا گیا ہے ڈپلومیٹک انکلیو میں، یعنی وہاں کا جو ریڈ زون ہے، وہاں کا جو انتہائی حساس علاقہ ہے، جہاں پہ سفارت خانے ہیں، جہاں پہ کونسلیٹس ہیں، جہاں پہ مختلف جو سفارتی عملہ ہوتا ہے ان کی رہائش گاہیں ہیں، یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ مفتی نور ولی محسود کو ایک کثیر منزلہ عمارت کے اندر چھپایا گیا ہے۔ اب ایسے حالات میں کہ جب پاکستان نے دریغ نہیں کیا، مشرقی صوبوں کے ساتھ ساتھ قندھار پہ بھی فضائی کارروائی کی، ایئر سٹرائکس کی کابل کے اندر بھی، تو ایسے میں یہ بتانا کہ جی جناب وہاں پہ یہ ایسے حساس جگہ پہ مفتی نور ولی محسود جو ہیں یہ موجود ہیں، تو ظاہر ہے کہ وہ جو ایک سفارتی حلقے ہیں، چاہے وہ اسلام آباد میں ہیں، چاہے وہ کابل کے اندر ہیں، ان میں ایک تشویش پائی جاتی ہے کہ پاکستان ممکنہ طور پر اس علاقے کو ہٹ کر سکتا ہے۔ نور ولی محسود کو نشانہ بنانے کی کوشش میں یہ علاقہ جو ہے یہ ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو کیا واقعی ان اطلاعات میں کوئی صداقت ہو سکتی ہے؟ کیا واقعی اتنی زبردست قسم کی انٹیلیجنس ہے کہ یہ پتہ چلا لیا گیا ہے کہ وہ کون سے کمپاؤنڈ میں کون سی بلڈنگ کے اندر موجود ہیں، اور یہ بھی پتہ چلا لیا گیا ہے کہ وہ سنگل سٹوری جو عمارت ہے اس میں ہیں، ڈبل سٹوری ہے، یا کئی منزلہ وہ عمارت ہے اس کے اندر چھپایا گیا ہے، اور چھپانے کا مقصد بھی یہ بتایا گیا ہے اس جگہ پہ کہ یہاں پہ جب اگر کارروائی ہوگی تو کولیٹرل ڈیمیج ہوگا، عام شہریوں کا یا عام دیگر جو بے گناہ لوگ ہیں ان کا نقصان ہوگا۔ تو یہ ساری صورتحال جو ہے اس میں دیکھا یہ گیا ہے کہ جب سے پاکستان نے آپریشنز کا وہاں پہ سلسلہ شروع کیا ہے، یہ پاکستانی ملیٹنٹ گروپس کے جو سربراہ ہیں، جو مختلف کمانڈرز ہیں، جو ان کے لیڈرز ہیں، یہ سفر میں رہتے ہیں، یہ ٹھکانے بدلتے رہتے ہیں۔ اب یہ ضروری نہیں ہے کہ اسی جگہ پہ یہ لوگ موجود ہوں، یہ کسی اور جگہ پہ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن پاکستان نے ظاہر ہے کہ ایک پریشر بھی ڈیولپ کرنا ہے، اور یہ پریشر افغان طالبان کے اوپر براہ راست بھی اور بالواسطہ بھی یہ پریشر جو ہے یہ افغان طالبان پہ ڈالا جا رہا ہے۔ اب جتنے بھی سفارتی مشنز ہیں ان کا یہ پریشر ہوگا افغان طالبان کے اوپر کہ کم از کم یہ جو ریڈ زون ہے، یہ والا جو علاقہ ہے، یعنی ڈپلومیٹک انکلیو، ایسے علاقوں سے ان لوگوں کو دور رکھا جائے۔ اب ایک تو یہ ایک چیز اسٹیبلش کرنا بھی جو ہے یہ ایک مقصد ہوتا ہے کہ یہ ملیٹنٹ گروپس جو ہیں ان کے سربراہان افغانستان میں موجود ہیں، یہ کابل میں موجود ہیں، اور ظاہر ہے کہ مشرقی صوبوں میں بھی ان کی بہت زیادہ موجودگی ہے، ان کے بہت زیادہ ٹھکانے بھی یہاں پہ موجود ہیں، اور ان کے لیے شاید زیادہ محفوظ جگہ کابل ہی ہو سکتی ہے، یہ بھی بتایا جاتا ہے۔ اور جو صورتحال اس وقت پاکستان اور افغانستان کی ہے، تو اس کشیدہ صورتحال میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی صورت نہیں نظر آتی مذاکرات کی، بات چیت کی۔ علماء کرام سرگرم ہیں، ان علماء کرام کو متنازع بھی بنانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ یہ سلسلہ آگے بڑھے، اس میں پیش رفت ہو، کیونکہ پاکستان اس وقت دیکھا جا رہا ہے کہ بیک وقت
کئی محاذوں کے اوپر سرگرم ہے۔ جیسے میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ باجوڑ میں، خیبر میں جھڑپیں، اسی طرح جنوبی اضلاع میں مختلف واقعات، قبائلی اضلاع سے یہ اس قسم کی خبریں آنا کہ وہاں پہ کوئی لمیٹڈ کارروائی کا آغاز ہو سکتا ہے، وہاں سے لوگوں کی نقل مکانی کا سلسلہ، اور پھر ایک ایران والا محاذ ہے جو سفارتی محاذ پاکستان نے سنبھالا ہوا ہے، جس میں بہت زیادہ امیدیں ہیں کہ بات چیت ہوگی، اسلام آباد میں ہوگی، اور پاکستان کی جو سفارتی کامیابیاں ہیں اور جس طریقے سے پاکستان کا عالمی میڈیا میں ذکر ہوتا ہے، عالمی رہنما جس طریقے سے پاکستان کا ذکر کر رہے ہیں، تو یہ والا محاذ جو ہے انتہائی اہم محاذ ہے۔ لیکن یہ جو دوسرا پاکستان اور افغانستان کا محاذ ہے یہ بھی انتہائی حساس ہے، اور ظاہر ہے کہ خبریں آئیں گی۔ اب تک جتنی بھی کارروائی پاکستان نے افغانستان کے اندر کی ہے، نور ولی محسود کو نشانہ نہیں بنایا جا سکا، گل بہادر کو نہیں بنایا جا سکا، بشیر زیب کو نہیں بنایا جا سکا، لیکن پاکستان نے کہا ہے کہ جب تک ہمارے اہداف حاصل نہیں ہو جاتے ہماری ان کارروائیوں کا سلسلہ جو ہے یہ جاری رہے گا۔ مختلف اپڈیٹس آئیں گی اسی حوالے سے، ایران کا معاملہ ہو، مذاکرات کی بات ہو، یا پھر پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی ہو، ہماری اور آپ کی مشترکہ ان سارے معاملات پر نظر رہے گی۔ تجزیہ بھی آپ کے سامنے وقتاً فوقتاً پیش کرتے رہیں گے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔